مش فہمی نہیں بلکہ آیات قرآن دی تفسیر ہے ایک ہوندا ترجمہ ایک ہے تفسیر ایک ہوندا ترجمہ ایک ہوندا تفسیر ایک ہوندا معنی ایک ہوندا مفہوم یعنی میں آیات قرآن دا مفہوم اور اس دی تفسیر پیش کر رہے ہیں شیر علی معرفت خانی سارے مل کے شفقت موسم کا دیا کیونکہ ایک ٹیم بن گئی میرا ذہن سوچتا ہے پھر قلم لکھتا ہے پھر اس کو تیار کرنے ہیں پھر اس کے بعد اسی انہاں بچوں کی وسادت نال اس کو سر وچ پیش کرنے ہیں اس کو زیادہ سجا کے پھر تخلیق دینے ہیں مجالس دی تے ایک ٹیم بن گئی وہ ساری ٹیم کا نام ہے شفقت موسم کا یہ میری روح ہے میری جان ہے یعنی یہ تو ایک ایسی چیز ہے کہ جس کو کدی بنائی انسان نہیں کر سکتا توجہ کرنا یہ خوبصورت گلا صرف تفنن تبا واسطے اور دل کھڑان واسطے ہوئی ہیں انہوں کا جذبہ بھی قابل قدر حقیقت یہ نہ میری تعریف کی بچے کی ہوتی ہے تو میری ہوتی ہے میرے پاس خدمات کر رہا تھوڑی خدمت یاد ہی ہوں میں اس کی مقد پیش کر رہا ہوں مقد والے نے اختتام اس کو اپنے انداز مکا رہا ان لوگوں واسطے خصوصاً اشارہ ہے جڑے سریلے تے باریک لوگ بیٹھے ہیں ہن توجہ میرے پاس رکھا میں کیویں مکا رہا ہاں جی برادری آپ اتفاق کتاب دیا بڑا